جیسے کہ اب سردیاں سٹارٹ ہو چکی ہیں اور ڈیفرنٹ ڈرائی فروٹس کے اوپر ہم بات کر رہے ہوتے ہیں, آج ہمارے پاس ہے والنٹ اخروٹ. اور اخروٹ کے بارے میں بہت کچھ سنا ہوگا, بہت کچھ جانا ہوگا اور بہت مزے سے کھاتے بھی ہیں, لیکن اخروٹ کھانے کے ساتھ اس کے اور بھی بہت سارے فائدے ہیں. جسے کہا جاتا ہے کہ اخروٹ کی شکل جو ہے دماغ کی طرح ہوتی ہے, برین کی طرح ہوتی ہے, تو دماغ کے لیے بہت زیادہ فائدے مند ہے. اس کے ساتھ ساتھ جو ہے پروسٹیٹ کینسر, بریسٹ کینسر کو بھی یہ اس سے بھی آپ کو محفوظ رکھتا ہے. اور اخروٹ کھاتے رہنے سے ان دو موذی مرض سے جو ہے امراض سے آپ محفوظ رہتے ہیں. کے فوڈز کا پلیٹ فارم آپ کو ڈفرینٹ ٹپس اینڈ ریمیڈیز مہیا کرتا ہے. آج ہم جیسے آپ کو بتا رہے ہیں والنٹ کے اوپر, اور والنٹ سے ہم کھانے کے ساتھ مطلب لائک ایز ڈرائی فروٹ کھانے کے علاوہ اور کیا کیا فائدے اٹھا سکتے ہیں, اس سے ہم اپنے گردوں کی طاقت کے لیے بڑا زبردست معجون بناتے ہیں, وائٹننگ ماسک بنتا ہے, ہاتھ اور پیروں کی سفیدی کے لیے بہت ہی زبردست ایک ماسک بنتا ہے والنٹ سے, اور ایک بہت ہی زبردست چیز جو کہ بہت ہی انوکھی اور ڈفرینٹ ہوتی ہے وہ ہیئر ڈائی بنتا ہے. کہ ہم ڈفرینٹ ٹائپ کے کلرز لگا رہے ہوتے ہیں, ڈفرینٹ ٹائپ کے ہیئر کلرز ہیں, یا مہندی استعمال کرتے ہیں, اور کچھ لوگوں کو سوٹ کرتا ہے, کچھ لوگوں کو سوٹ نہیں کرتا, اور جو کیمیکلز ہوتے ہیں اس کی وجہ سے نقصان ہو جاتا ہے. تو ہم والنٹ سے اخروٹ کے ساتھ ہیئر ڈائی بناتے ہیں, کافی براؤن کلر کا ہیئر ڈائی ہوتا ہے, اور یہ تمام چیزیں آپ دیکھ سکتے ہیں, اس کو جان سکتے ہیں کے فوڈز کے پلیٹ فارم پہ. اور کیا کیا بنائیں گے وہ میں آپ کو ساتھ ساتھ بتاتی جاتی ہوں. وائٹننگ ماسک سے ہم اسٹارٹ کرتے ہیں. وائٹننگ ماسک جو ہے سب کی ڈیمانڈ ہوتی ہے کہ رنگ گورا ہو جائے, یا ایسی کیا چیز کریں جو کہ بغیر سائڈ افیکٹ کے جو ہے ہمارا رنگ گورا ہو جائے. تو اس کے لیے اخروٹ بڑی زبردست سی چیز ہے. آپ نے آدھا کپ ارکے گلاب لیجئے, اس میں پانچ دانے, چار سے پانچ دانے جو ہے اخروٹ کے ڈال دیجئے, چھیل کے اس کا مغز آپ نے ڈالنا ہے. اس کو رات بھر بھگو کے رکھ دیجئے. صبح اس کو اپنے بلینڈر میں یا کسی بھی طرح سے اس کو پیسنا ہے کہ بلینڈر میں پیس لیں, یا آپ ہاتھ کے ساتھ اس کو میش کر لیں, یا ہینڈی جو مشین ہوتی ہے اس کو پیس لیں, اور اس کو پیسنے کے ساتھ اس کا پیسٹ بنا لیں, اور اس میں ایک عدد چاندی کا ورق سلور پیپر جو ہوتا ہے وہ بالکل اچھی طرح سے میش کر کے اس میں ملا لیجئے. اس کو آپ پورے فیس کے اوپر, نیک کے اوپر لگائیے اور اس کو سوکھنے دیں. 15 سے 20 منٹ لگیں گے, ڈرائی ہو جائے گا. مساج کرتے ہوئے اس کو اتار دیجئے. یہ آپ نے روزانہ کرنا ایک ہفتے تک. آپ کو اندازہ ہوا کہ رنگ بہت تیزی کے ساتھ نکھرتا ہے اور بہت اچھا کلر ہو جاتا ہے. اور ایک ہفتے کے بعد اس کو ہفتے میں 2 بار لگانا شروع کر دیجئے, اور آن اینڈ آف لگاتے رہتے ہیں تو آپ کا کلر کافی برائٹ ہو جاتا ہے, رنگ صاف ہو جاتا ہے, داغ دھبے نشانات ختم ہو جاتے ہیں. ساتھ ساتھ اس کا ایک فائدہ اور ہوتا ہے کہ لائنز کو بھی ختم کرتا ہے.